नाज़रीन, इस सेगमेंट में बैरिस्टर अकील साहब मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा उन्होंने हमें ज्वाइन किया है। कल की अपोजिशन की मीटिंग्स, मुज़ाकरात और फिर रिसेंटली अरीमीन गन्नापुर साहब की एक टॉक शो के अंदर गुफ्तगू के एक दफ़ा 80% और एक दफ़ा तकरीबन 90% मामला इस्टेब्लिशमेंट से तय पा गए थे। बैरिस्टर साहब से जानने की कोशिश करते हैं कि क्या हुकूमत की स्ट्रैटेजी क्या है, क्या हुकूमत वाकई में समझती है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के और इस्टेब्लिशमेंट के मामला कहीं पर बैकडोर डिप्लोमेसी चल रही है। बैरिस्टर साहब अस्सलाम वालेकुम सर। अल्हम्दुलिल्लाह, आपके सर खैरियत से ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। वैसे आप खैरियत से सर ठीक ठाक हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। सर कल हमने देखा कि ऑपोजिशन का एक ग्रैंड अलायंस देखने में सामने आया। मौलाना फजलुर रहमान साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, महमूद चकदी साहब। सर गवर्नमेंट को कोई इस ग्रैंड अलायंस को लेकर कोई परेशानी है? बिकॉज मौलाना साहब तो आपके इत्तेहादी हुआ करते थे PDM 1 PDM 2 तक। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। राय साहब बहुत बहुत शुक्रिया। देखें, बिल्कुल हुकूमत तो कंफर्टेबल पोजीशन में है और ये बेशक करते रहें। जिस किस्म की मीटिंग्स ये लोग कर रहे हैं या जो आपस में मिलाप है, एक दूसरे पे इतने तहफ़्फ़ुज़ात हैं जिसकी कोई हद नहीं है। और ये कहना इसलिए मुझे कहना पड़ रहा है क्योंकि बिल्कुल आपने कहा कि मौलाना साहब हमारे इत्तेहादी बिल्कुल रहे हैं। अभी भी हमारा जो उनके साथ एक नेचुरल अलायंस है या जो एक एहतराम का रिश्ता है और सियासी हवाले से एंड अदरवाइज इज़ वेल, तो ये तमाम तर मामलात इस तरह के हैं कि PTI के साथ तो वो किसी रत्ती बराबर भी किसी बात पे उनको एतबार नहीं है। और मैं 12 दफ़ा ये कह चुका हूँ कि मौलाना साहब की बड़ी रिजर्वेशंस हैं KP हुकूमत के ऊपर और इस तमाम तर मामले के ऊपर कि KP में जो हुकूमत फॉर्म हुई है वो किस तरह हुई है। और वहाँ पे तो मौलाना साहब उनको 47 का भी कह चुके हैं कि KP में जो हुकूमत है वो फॉर्म 47 की हुकूमत है। तो सबसे पहले वहाँ पे मामलात को सेटल करने की ज़रूरत है और उसके आगे ही बाद में कोई मामला हो सकता है। लेकिन इसलिए हमें अल्हम्दुलिल्लाह कोई ख़तरा लाहक नहीं है और किसी हवाले से भी, क्योंकि मौलाना साहब मैं समझता हूँ कि उनकी बड़ी स्टेटेड पोजीशन है। और उनकी स्टेटेड पोजीशन ये है कि वो सहूनी ताकतों के जो ख़िलाफ़ हैं वो आपके सामने हैं, हम भी उन्हीं ताकतों के ख़िलाफ़ हैं। ये अब देखने वाली बात है कि कल की अगर आप बात देख लें तो बड़ा तकिया किए हुए हैं PTI वाले ट्रंप के ऊपर, और ट्रंप ने शायद उनकी जो है किसी बारे में इनसे बात करना हो या इनका नाम लेना या एंड सो फोर्थ जो बातें सामने आई हैं, बरकफ में उस पर नहीं जाता। लेकिन कल रात तक की सिचुएशन या पोजीशन तो ये थी कि इजरायली प्राइम मिनिस्टर जो नेतन्याहू है उसकी कुर्सी दुरुस्त कर रहा था सदर ट्रंप। तो और गज़ा में भी जो बातें की जा रही हैं कि गज़ा को लोगों को कहीं और मुंतकिल किया जाए। तो अब ये देख लें कि ट्रंप के आने के बाद वो तो चाहता है कि दुनिया का पूरा नक्शा ही तब्दील हो जाए। तो ये उससे उम्मीदें लगाए बैठे हैं। मतलब मुझे जो आपकी समझ आई कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ट्रंप से कोई अच्छे रिलेशनशिप नहीं चाहती बिकॉज वो इजराइल के प्राइम मिनिस्टर की कुर्सियां सीधी कर रहा था। नहीं, हम बिल्कुल अमेरिका के साथ जो एक an equal footing, on an equal setting, on a mutual respect, हम जो है तमाम तर हमारे जो ताल्लुकात हैं हम तमाम मुल्कों के साथ बाशुमूल अमेरिका हम बिल्कुल अच्छे ताल्लुकात सारे ममालिक के साथ जाते हैं। जो एक बाहमी दिलचस्पी दोनों के लिए हो और दोनों के लिए एक इज़्ज़त वाला मामला या रिश्ता हो दोनों ममालिक का, तो ये तमाम मामला है और इस पर देयर इज़ नथिंग मोर टू इट। एंड ऑफ कोर्स हम बिल्कुल, हमारा लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर भी है अमेरिका, हम बिल्कुल ट्रेड करेंगे। लेकिन यहाँ पे पॉलिटिकल एंगल से मैं जो बात कर रहा हूँ, क्योंकि पॉलिटिकली जो अलाइनमेंट है PTI की वो तो ट्रंप के साथ है और वो कहते हैं कि ट्रंप क्योंकि इमरान खान का बड़ा जिगरी यार है और दोस्त है और वो उसके लिए आवाज़ बुलंद करेगा, तो आवाज़ तो वो गज़ा के लोगों के लिए क्या उसने बुलंद करनी बल्कि उनके खिलाफ बुलंद कर रहा है। तो ये तमाम तर चीज़ें देखने वाली हैं पाकिस्तानी कौम को भी कि जो जिसका जो तकिया जिस पे किए बैठे हैं वो क्या कर रहे हैं और वो किस तमाम तर मामलात को बैनुल-अक़वामी जो मंजरनामा है उस पर किस तरह लेके जा रहे हैं। तो कम से कम मैं ये ज़रूर कहूँगा इस हवाले से कि मौलाना साहब की बड़ी एक स्टेटेड पोजीशन है और इसका कनेक्ट इस तरह बनता है कि मौलाना साहब बिल्कुल हम फ़लस्तीनियों के साथ हैं, बसीयत पाकिस्तानी, हम हर फोरम पे उनकी आवाज़ उठा रहे हैं, उठाते रहेंगे। हम बिल्कुल उनके खिलाफ जो एक तमाम तर मामला चल रहा है, नस्ल कुशी की गई है, की जा रही है,
غزہ میں ٹھیک ہے اس کے اوپر تو اسٹیٹ آف پاکستان کا ایک بڑا کلیئر سا سٹانس ہے. بیر صاحب آپ نے فرمایا کہ مولانا فضل الرحمان صاحب جن قوتوں کے خلاف ہیں انہی کے خلاف پی ایم ایل این ہے. مولانا ڈیموکریسی کے اندر اسٹیبلشمنٹ کی عمل دخل کے اوپر بھی کھل کر تنقید کرتے ہیں, تو کیا آپ لوگ بھی اسٹیبلشمنٹ کی ابھی کی گورنمنٹ ہو جائے یا ماضی کی گورنمنٹ ہو جائے ڈیموکریسی کے اندر اسٹیبلشمنٹ کی کسی قسم کے انٹرونشن کے خلاف ہیں آپ لوگ بھی, پی ایم ایل این بھی؟ جی بالکل, ہم روز اول سے یہ بات کر رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کا رول نہیں ہونا چاہیے. ہر ادارے کو اپنے کانسٹیٹیوشنل ڈومین میں, کانسٹیٹیوشنل فریم ورک میں رہتے ہوئے کام کرنا چاہیے. اور ہم نے یہی بات پہلے بھی کی تھی, ہم ابھی بھی یہی بات کر رہے ہیں. جب اسٹیبلشمنٹ خود کہہ رہی ہے کہ ان کا کوئی رول نہیں ہے پالیٹکس میں, تو پھر کیوں پی ٹی آئی والے ان کو گھسیٹ کے اس رول کے لیے جو ہے وہ بضد ہیں کہ یہ وہ رول اسیوم کریں یا وہ اپنا کوئی کردار ادا کریں. کیونکہ خط کے معاملے پہ ہی اگر آپ آ جائیں, جو ایک بڑا لیٹسٹ اور ریسنٹ پوائنٹ ہے, تو خط بجائے اس کے کہ جمہوری رویوں کو قائم رکھا جاتا اور جمہوری رویوں کو اپنایا جاتا اور سیاستدانوں کے ساتھ بیٹھا جاتا یا سیاسی جماعتوں کے ساتھ بیٹھا جاتا, وہاں سے تو راہ فرار اختیار کر لی. لیکن پھر ایک خط لکھ دیا گیا فوج کے سپہ سالار کو اور کہا کہ مجھے معاف کر دو, اور مجھے سے جو رحم کی جو اپیل ہے, میں تو اس کے رحم کی اپیل کی نظر سے ہی دیکھوں گا, نہ اس میں کوئی اور چیز ہے. کیونکہ فرام اسٹرانگ ڈیفائنس ٹو سبمیشن, یہ ایک بڑا ویسے 6 پوائنٹس میں سے کون سا ایک پوائنٹ تھا جس پہ آپ کو لگا کہ یہ رحم کی اپیل ہے؟ وہ جو 6 پوائنٹس عمران خان صاحب نے اسٹیٹ کیے ہیں ان دیٹ لیٹر, کون سا ایک پوائنٹ تھا کہ آپ کو لگا کہ یہ رحم کی اپیل ہے؟ اس میں صرف ایک پوائنٹ ہے ان 6 پوائنٹس کے علاوہ, جو اوور آل ایک اوور آرچنگ جو ایک تھیم تھی پورے خط کی, کہ دیر شوڈ بی اے پالیسی شفٹ, کہ آپ پالیسی شفٹ کریں, کیونکہ میں تو اپنی پالیسی شفٹ کر چکا ہوں. اور ان کی پالیسی تو یہ تھی کہ اسٹیبلشمنٹ کون ہوتی ہے مجھے بتانے والی, میں بالکل مقابلہ کروں گا, ڈٹ کے مقابلہ کروں گا, میں بالکل کھڑا ہوں, کھڑا رہوں گا, اور دیکھتے ہیں کیا یہ کر سکتے ہیں, کیونکہ میرے ساتھ تو عوام کی طاقت ہے, اینڈ سو آن سو فورتھ. جب تمام تر کارڈ استعمال کر چکے, تمام تر حربے استعمال کر چکے, اور کوئی بھی حربہ استعمال کر کے ان کو چین سکون نہیں مل سکا یا اس سے استفادہ نہیں ہو سکے, تو پھر آخری جو کارڈ تھا وہ یہی تھا کہ ہم چیف آف آرمی سٹاف کو لکھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جی کسی نہ کسی طرح جو ہے یہ ہماری سنوائی اس فورم پہ ہو جائے, اور ان کو کسی نہ کسی طرح جو سیاسی معاملات میں جو ان کی انٹرفیرنس یا ان کے جو تمام تر ایک رول جو وہ چاہتے ہیں وہ کردار ادا کریں, تو وہ قطعا نہیں ہو سکتا. انہوں نے تو آؤٹ رائٹلی کہہ دیا کہ سیاسی معاملات پہ سیاستدانوں سے بات کریں, وی ہیو نو رول ٹو پلے ان پالیٹکس, پلیز ڈو ناٹ ڈریگ اس انٹو پالیٹکس. تو یہ واضح پیغام آتا ہے. فیئر انف. لاسٹلی یہ فرمائیے گا کہ کسی بھی جمہوریت کے اندر, ڈیموکریسی کے اندر احتجاج آپ کا میرا تمام پاکستانیوں کا حق ہے, سنس وی ہیو ڈیموکریسی ان پاکستان. 8 فروری کو پاکستان تحریک انصاف کو احتجاج کا پلان کر رہی ہے, پنجاب میں پرمیشن نہیں مل رہی. ابھی میں دیکھ رہا تھا کچھ ویڈیوز آئی ہیں کہ نعیم پنجوتا صاحب اور پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکنان اور رہنما ان کے گھروں پہ چھاپے مارے جا رہے پولیس کی جانب سے. سر احتجاج کرنے میں واٹ از رانگ ان پروٹیسٹ؟ لیگل رائٹ ہے لوگوں کا, ڈیموکریسی ہے پاکستان کے اندر. دیکھ رائے صاحب, آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ لیگل رائٹ ہے. آف کورس ایوری بڈی از فری ٹو ایکسرسائز دیٹ فنڈامنٹل اینڈ لیگل رائٹ, سبجیکٹ ٹو جو فیئر ایکسیپشنز ہیں یا ریزنیبل ایکسیپشن پرووائڈیڈ انڈر دا لا ہیں. یہ ہمارا آئین اور قانون بھی کہتا ہے. میں اس پہ صرف اتنا عرض کروں گا کہ میری نالج میں تو کسی پی ٹی آئی کے رہنما یا کسی پارٹی ورکر کے گھر پہ چھاپا مارنے کی اطلاع تو نہیں ہے, نہ کوئی ثبوت میرے سامنے رکھا گیا ہے. اگر رکھا جائے تو بالکل میں اس کو کنڈیم بھی کروں گا, کیونکہ یہ ان کا آئینی حق ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی کہوں گا کہ سوابی میں کر رہے ہیں, پورے پاکستان میں کریں, کوئی اس میں دو رائے نہیں ہے کہ یہ کرنا چاہتے ہیں, ان کا حق ہے. لیکن اس کے ساتھ یہ بھی ضرور ہے کہ جو قانون کے اندر جو ایک طریقہ واضح ہے یا جو طریقہ کار درج ہے, اس کو اپناتے ہوئے ایک پیسفل پروٹیسٹ جو ہے وہ کرنا لازم ملزوم ہے, نہ کہ آپ انتشار, جلاؤ گھراؤ, پڑاؤ, دھرنا, مار توڑ اینڈ سو آن سو فورتھ. یہ تمام چیزیں کم از کم اس حوالے سے نہیں. پیسفل پروٹیسٹ کریں, دیکھتے ہیں کہ سوابی میں کتنا پیسفل ہوتا ہے, وہاں پہ بھی آپ کو, یا سکسیسفل ہوتا ہے وہاں پہ بھی آپ کو نظر آ جائے گا کہ کتنا پیسفل ہوگا یا کتنا سکسیسفل ہوگا. لاہور کی اگر آپ بات کریں تو لاہور بالکل ایک ناول سچویشن ہے, کیونکہ آپ کی چیمپئنز ٹرافی بھی ہو رہی ہے, پاکستان نیوزی لینڈ کا میچ بھی ہے, اور اسی حوالے سے جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں انہوں نے آپ کو تمام تر رپورٹس جو ہیں سیکیورٹی کی وہ سامنے آنی ہے اس کی پیش نظر, اور جو ہائی کورٹ سے فیصلہ آئے گا اس حوالے سے بھی دیکھا جائے گا, کیونکہ اب تو یہ ہائی کورٹ بھی گئے ہیں.
تو ہائی کورٹ سے جو فیصلہ آتا ہے حکومت بالکل اس تھینک یو بیرسٹر صاحب، تھینک یو ویری مچ فار ٹائم. ناظرین، بیرسٹر عقیل ملک صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ریزن فرینکلی اسپیکنگ ایٹ دس مومنٹ پی ایم ایل این اسٹانس تو یہ لیے بیٹھی ہے کہ احتجاج حق ہے، لیکن کچھ فوٹیجز ابھی جب میں پروگرام کی ریکارڈنگ میں تھا تو اس سے پہلے بھی ہمیں کچھ موصول ہوئی ہیں. بہرحال لیگل رائٹ ہے، آئینی احتجاج حق ہے، آئین اجازت دیتا ہے. اس دعا کے ساتھ اجازت دیجیے کہ ان ڈیز ٹو کم جو بھی ہو آپ کے اور میرے ملک کے لیے بہتر ہو. بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.